माशाअल्लाह। आए फिर याद मदीने के रुलाने के लिए। मुअज़्ज़ज़ उलमाए किराम, आज की इस बज़्म में, इस नशिस्त में माशाअल्लाह बहुत से उलमाए किराम, जिनमें से हर एक बड़ी ही अज़मत और शान के मालिक हैं। हर एक को अल्लाह तबारक व तआला जल्ल शान वाला ने अपने खुसूसी इनामात से सरफराज किया है। हमारे दरमियान नहरिया शरीफ के हज़रत अल्लामा डॉक्टर पीर सुल्तानुल आरिफीन साहब तशरीफ़ फरमा हैं और नहरिया शरीफ की खानकाह से कौन वाकिफ़ नहीं। और हज़रत क़िबला आलम का जो मसनवी शरीफ का सिलसिला दर्स था, वो तो पूरी दुनिया में उसने अपनी एक नज़ीर कायम की। साहबज़ादा वाला शान हज़रत अल्लामा डॉक्टर पीर सुल्तानुल आरिफीन साहब से गुजारिश है कि वो तशरीफ़ लाएँ और इज़हार ख़याल फरमाएँ। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वल्लाहु यख्तस्सु बिरहमतिही मन यशा, सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीमुल अमीन व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन व शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सरमाया-ए अहले सुन्नत पाकिस्तान और इस्लामियान पाकिस्तान की शान, आन और बान हज़रत अल्लामा मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब, दीगर तमाम आसमान हिकमत के चमकते दमकते सितारे, आज बड़ा फ़ख्र महसूस कर रहा हूँ कि कराची के चुनीदा फहमीदा निचोड़ के दरमियान में महवे कलाम हो और आपके साथ में भी हज़रत अल्लामा क़ारी अब्दुल क़य्यूम नक्शबंदी साहब के साथ इज़हार तशक्कुर में शरीक हों। मैंने थोड़ी देर के बाद निकल जाना है, 12 बजे की फ़्लाइट है और वक्त बहुत मुख्तसर है, लंबी बात नहीं कर सकता। हज़रत मुफ्ती साहब निशाने पर नज़र रख कर जब बात करते हैं तो वक़ार भी टपकता है, इज़हार हक़ भी होता है और मोहब्बतों का, अमन व आश्ती का फैज़ान भी तकसीम होता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जिस सलाबत फ़िक्र से और जिस बहार से आशना किया है अहले सुन्नत के लिए, ये बहुत बड़ा एज़ाज़ है। मामूनुर रशीद या हारूनुर रशीद थे, दाएं और बाएं उलमा, ताजर, साहिबुर राय लोगों के जुर्मट में बैठे थे तो यकायक हज़रत इमाम शाफ़ी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आए और न जाने मामूनुर रशीद क्या सूझी कि हज़रत इमाम शाफ़ी को देखा तो मुखातब करके कहने लगे, ए इमाम शाफ़ी, बड़ा शोहरा है और बड़ी आवाज़ और आपकी बड़ी परवाज़ है, हर ख़ास व आम आपको अपने दिल में चराग़ व नूर की तरह रखे हुए हैं। मेरा एक सवाल है मुख्तसर सा
مجھے اس کا جواب کسی اور سے نہیں آپ سے چاہیے۔ تو آپ نے ارشاد فرمایا پوچھو کیا پوچھنا چاہتے ہو؟ چونکہ علمی وقار بھی تھا، سطوت بھی تھا اور رعب و دبدبہ بھی تھا۔ وہ بادشاہ اپنی کرسی اور کرسی کا فخر اور اس کا خمار لیے سوال کیا کہ امام شافعی یہ بتاؤ کہ اس وقت خدا کیا کر رہا ہے؟ سارے حیران ہو گئے کہ یہ کیا سوال ہے، اور وہ بھی امام شافعی سے۔ تو آپ نے برجستہ ارشاد فرمایا کہ آپ حاکم وقت ہیں، اس سوال سے آپ کی پوزیشن متغیر ہو گئی ہے، اور اگر تمہیں اس سوال کا جواب چاہیے تو اس مقام پر آ کر کھڑے ہو جاؤ جہاں میں کھڑا ہوں، اور میں تمہاری جگہ بیٹھ کے تمہیں تمہارے سوال کا جواب دوں گا۔ سوال کر کے خود ہی پھنس گیا، چاروں ناچار دائیں اور بائیں دیکھ کے اترا۔ امام شافعی جس طرح آج مفتی منیب الرحمان صاحب یہاں تشریف فرما ہے، تو حضرت امام شافعی بھی تخت شاہی پہ بیٹھے، تو آپ نے وقت کے حکمران کو کہا تم نے سوال اٹھایا تھا کہ خدا اس وقت کیا کر رہا ہے، اب اس سوال کے کٹیڑے میں کھڑے ہو کے مجھ سے پوچھو، میں تمہیں تمہارے سوال کا جواب یہیں پہ دوں گا۔ تو چاروں ناچار سوال اٹھاتا ہے، اے امام شافعی یہ بتائیں کہ اس وقت آن دا اسپاٹ اللہ کیا کر رہا ہے؟ تو آپ نے برجستہ ارشاد فرمایا کہ اس وقت خدا امام شافعی کو فرش سے اٹھا کر تخت حکومت پر بٹھا رہا ہے، اور بادشاہ وقت کو تخت سے اٹھا کر سوال کے کٹیڑے میں کھڑا کر رہا ہے۔ حیران ششدر لوگ بڑے حیران ہوئے کہ امام شافعی کو یہ مقام، یہ مرتبہ ایسے نہیں ملا۔ آپ کے دل کو، آپ کی روح کو، آپ کی زبان کو حق کا ایسا نور میسر آیا کہ جب بھی بولتے تھے نور و سرور سے بولا کرتے تھے۔ تو اس تخت پر بیٹھ کر آپ نے ارشاد فرمایا جو اس وقت ہر ایک کے لیے ایک چراغ رہنما موجود ہے۔ آپ نے فرمایا ایک عالم وقت کو، ایک عالم کو، حکمران کے لیے اس کے جنبش لب کا منتظر نہیں رہنا چاہیے کہ یہ اپنے منہ سے کوئی بات نکالے اور میں اس کو پورا کر کے دوں۔ میں اس تناظر میں مفتی منیب الرحمان صاحب کو اسی فیض کا امی سمجھتے ہوئے یہ کہنا چاہوں گا کہ انہوں نے مرمہ کو، منظر کو پیش نظر رکھ کر قرآن و حدیث کا جو نور حکومت کے وقت کے سامنے، عوام اہل سنت کے سامنے، اہل سنت کے سامنے جو رکھا ہے، اس سے اہل سنت کا معیار بھی بلند ہوا ہے، علم کا وقار بھی بلند ہوا ہے۔ بہت ساری باتیں دل میں اس وقت آ رہی ہیں خوشبو کی مانند کہ میں بیان کروں، لیکن حضرات گرامی، علماء گرامی، میں آپ تمام کی موجودگی میں آپ تمام کی آواز میں اپنی آواز شامل کر کے اللہ کی بارگاہ میں اظہار تشکر، ہدیہ تشکر پیش کرتا ہوں کہ اہل سنت کے صفوں میں، اس اہل سنت کے زمین و آسمان پر چاند اور سورج کی طرح چمکنے والے مفتی منیب الرحمان صاحب، خدا ان کی چمک دمک صبح قیامت تک سلامت رکھے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔